الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد، اللهم صل و آلہ طیبین الطاہرین المعصومین المظلومین، اما بعد، فقد قال سبحانہ وتعالی فی کلام المجید، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصاری والذین تبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، صدق اللہ العلی العظیم، صلوات بر محمد و آل محمد۔ دعا ہے اللہ بعد اللہ شریف ذکر خیر دے صدقے نا تمام خواتین و حضرات دیں دلی دعاواں قبول ہو جائے، اللہ پاک شاہ صاحب کی ساری محنت و کاوش نے جناب سیدہ کے دربار چ قبول ہو جائے۔ میرے محترم سامعین، جنگ دا ایک اصول ہے کہ آبادیاں تے حملہ نہ کیتا جائے، بلکہ تنصیبات تے اگر حملہ کرنا تے کرو، فوجی تنصیبات تے حملہ کرو۔ جدو آبادیاں تے کوئی حملہ کرتا ہے تو پھر لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ فوجی اصول دے مطابق نہیں، اگر فوج نہ لڑ رہی ہے تو تم فوج تے حملہ کرو۔ اس ویلے فلسطین ظلم ہو رہا ہے کہ وہ آبادیاں تے حملہ کر رہے ہیں، وہ ہاسپٹلوں تے حملہ کر رہے ہیں، سکولوں تے حملہ کر رہے ہیں، تو وہ پھر اس ویلے پوری دنیا تے الحمدللہ کافی لوگ غیر مسلم بھی انہوں نے نالا نے اور ناراض نے اور اسرائیل کے خلاف گلا کر رہے ہیں کہ انہوں نے حملے آبادیاں تے کیتے، حملہ فوجی تے کرے، فوج تے حملہ کرے، جتھے انہوں کا اسلحہ ہے انہوں کا اسلحہ تباہ کرتے ہیں، وہ انہوں کا اسلحہ تباہ کرتے ہیں۔ یعنی ایک اصول ہے کہ فوجی چونکہ سارے لڑتے ہیں، وہ بھی سارے فوجیاں نہ لڑے، ساڈے فوج انہوں نے حملہ کر دی، اے ہندوستان ساڈے کول ہے، انہوں ساڈے ڈاکٹر بھی چنگے نہیں لگتے، ہندوستان چونکہ ساڈا دشمن ہے انہوں ساڈے ٹیچر بھی چنگے نہیں لگتے، انہوں ساڈے بینک بھی چنگے نہیں لگتے، انہوں ساڈے دوانے چنگے ہو پڑھنا، تو ہندوستان وہ بھی تکلیف ہے کہ اے سال انہوں نے تربوز بڑے ہوئے، تکلیف انہوں نے سارے پاکستان کی ہے، لیکن دشمنی انہوں کی براہ راست فوج ہے۔ آواز ٹھیک آ رہی ہو؟ میں کہہ رہا ہوں کہ دشمنی انہوں کی، اچھا جی آ جاتی ہے، ٹھیک نہیں، چلو میں کوشش کرنا کہ آواز ٹھیک ہو جائے، بہتر ہو جائے، ویسے اگے ٹھیک آ رہی سی جب پڑھتے سن پہ، یہ کوئی قصور نہیں، کوئی قصور نہیں، آ سپیکر تو آ منہ، یہ کی قصور، تم رہن دو، تسی توجہ فرماؤ، میں کوشش کرنا، ویسے میں راہ جو لائیو سنتا سا میں بڑی اچھی آواز سی، بڑا اچھا انتظام ہے، یہ میری باری کٹ سمجھ آتی ہے، پتہ نہیں، میں کوشش کرنا، شاید کوئی میرے گلے چ خرابی ہو سکتی ہے یا بولنے چ کمی بیشی ہو سکتی ہے، سپیکر تے اگر ٹھیک پہ چل، میں دوبارہ کوشش کرنا گل پہنچی۔ میرے محترم سامعین، سارے پاکستان تے ہندوستان کو تکلیف ہے، لیکن براہ راست انہوں اگر خطرہ ہے نا تو ساری فوج تو، یعنی جدو حملہ کرنا ہے وہ ساری فوج نے کرنا، اور وہ بھی اگر حملہ کریں گے اصولی طور پہ تو سارے فوجی تنصیبات تے حملہ کرواؤں گے کہ انہوں کا اسلحہ کتنے ہیں، انہوں کے مجاہد کتنے ہیں، انہوں کے افسران کتنے ہیں، انہوں کا ایٹم بم کتنے ہیں، یہ مطلب ہے کہ دشمنی سارے نال بھی ہوگی تے اصل ٹارگٹ فوج ہوں، کیونکہ انہوں نے جدو نقصان پہنچایا ہے دعانے والے نہیں پہنچایا، جدو نقصان پہنچ بستر جنہوں کی کنک بہتی ہو گئی انہیں تو نہیں پہنچایا، ہندوستان دودھیاں تو نقصان نہیں پہنچایا، ڈاکٹر نقصان تو نہیں پہنچایا، ٹیچر نقصان تو نہیں پہنچایا، جدو انہوں نقصان پہنچانے کنہیں پہنچایا، فوج نے پہنچایا، یہ مطلب ہے سب تو پہلا جڑی انہوں نے کھٹکتی ہے نا وہ ساری فوج ہے، فوج ہے، بڑے محکمے نے، اسی محکمے کے منکر نہیں، سارے محکمے نے کمال، تکلیف انہوں نے سارے پاکستان کی ہندوستان، لیکن ٹارگٹ انہوں کا کون ہے، فوج، بس ایک بار تم بولنا ہے تو ویکو مجلس تک کیسے پہنچتی، دشمن دے ٹارگٹ سب تو پہلا کی ہے، فوج، ہوں پتا لگا جی پوری دنیا نو علی نال دشمنی زیادہ دی، بہت شکریہ، بہت شکریہ،
یعنی ساری دنیا دا حضرت علی علیہ السلام ہی نشانہ کیوں ہے کہ حضرت علی کی دشمنی جب نبی پاک موجود سن ادو بھی اینی سی، نبی پاک تر گئے تو اس بات بھی وہ نہیں ہوئی ہے، بلکہ فرق یہ پیا ہے کہ نبی پاک دی موجودگی چ حضرت علی دے دشمن کافر سن جڑے غیر مسلم سن، یعنی یہودی حضرت علی دے دشمن سن، حضرت علی علیہ السلام دے عیسائی دشمن سن، حضرت علی علیہ السلام دے مشرک دشمن سن، حضرت علی علیہ السلام دے کافر دشمن سن، نبی دی اکھ بند کرن دی دیر ہوئی ہے کہ جڑے رندے کھندے مسلمان سن وہ بھی حضرت علی دے دشمن ہو گئے، یعنی حضرت علی نبی پاک دی زندگی چ کافراں نال لڑدے رہے نے تے نبی پاک دی حیات طیبہ ظاہری تو بعد مسلمان حضرت علی نال لڑدے رہے نے۔ میں اس گل نوں بیان کرن دی کوشش کرنا چاہنا کہ کافر دی تکلیف جڑی حضرت علی دی ہے کافر دے ذہن وہ تے سمجھ آؤندی ہے، اے مسلمان نوں علی دی کی تکلیف ہے، میں نے یہ سمجھ اچ گل آخر کبلا سمجھن نال گل دے۔ میں تہاڈے سامنے نا ایک تحریر پڑھ دینا، علامہ وحید الزمان اہل حدیث عالم دین نے انہاں صحیح مسلم دی تشریح کی تھی، شاہر مسلم انہاں نوں کیا جاندا ہے، انہاں نے ایک حدیث لکھی، اس حدیث دے زائل چ انہاں ایک جملہ لکھی، وہ فرماتے نے کہ پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ یا علی تو اعلان کر دے تے مطمئن ہو کے تے تو فکر نہیں کرنی، اعلان کر تے پتہ لگ جائے دنیا نوں، تو حضرت علی نے نبی دے کہن تے فرمایا لا یحبنی الا مومن ولا یبغضنی الا منافق۔ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا مجھے پیغمبر نے کہا ہے کہ یا علی تو مطمئن رہ، کوئی منافق تجھ سے محبت نہیں کر سکتا، کوئی منافق تجھ سے محبت نہیں کرے گا، اور کوئی ایمان والا تجھ سے بغض نہیں رکھے گا۔ یہ مطلب طے ہو گیا کہ حضرت علی نال محبت صرف ایمان والا کرے گا اور بغض جڑا وہ منافق رکھے گا۔ یہ اہل حدیث عالم دین دی میں تعریف کرن لگا، اے شیعہ مہربانوں نو میں کھلاردا رہنا مٹھا کردا رہنا کہ ذرا آرام نال سنیا جی، مہربانی کریا جی، کیونکہ انہاں نو تبرے کرن دی بڑی جلدی ہوندی ہے، کئی واری نا ایک دم جذباتی کام ہے۔ میرا ایک عزیز سی جو بیٹھا سی مجلس سے تھے، میں ایک پڑھتا سا پیا تو دو چار سال پہلے پائی دی گل، وہ میں ایک بندہ تمہیں پتا شتر مرغ دے انڈے کھا گیا سی حالت حرام ہے جی، وہ مولا علی مسئلہ دسیا سی بھی کرنا یہ، بلکہ امام حسن حسین دسے، وہ میں جو شروع کی گل کہ ایک بندہ حالت حرام شتر مرغ دے انڈے کھا گیا، وہ آندا بے شمار، مطلب یہ پہ پوری گل تو سن لو کہ اگر وہ بندہ غلطی کر رہا ہے تو مسئلہ بھی پوچھنے مولا علی کو آیا ہے، تو دسن والے امام حسن حسین نے وہ سکتی گل ہی نہیں سنی ہو سکتا بے شمار ہو چکا، اس واسطے ذرا آرام لو، تھوڑا جا تسلی نہ سو، پوری گل سو لینی چاہیے۔ علامہ وحید الزمان اہل حدیث حضرت علی کو صحابہ شامل سمجھتے ہیں، صحابہ اکرام شامل سمجھتے ہیں کہ حضرت علی صحابہ بچوں ایک صحابی کا نام، پھر وہ اگے لکھتے ہیں لیکن اے میں تاں آخیا بھائی اتھے ہی نہ بے شمار کر چڑیا بھائی نہ، مطلب گل پوری سن، جڑا بندہ مولا علی مینوں کئی بندے اجے بھی ٹیچر سمجھتے ہیں، پرانے بابے جدو میں ٹیچر سن وہ آدھے ماسٹر جی کی آ، تو میرا خیال ہے جنہیں مینوں ویکھیا ہی ٹیچر ہے، جنہیں مینوں ویکھیا ہی ٹیچر ہے انہیں مینوں ماسٹر ہی آخو، جنہیں مولوی ویکھیا وہ مولوی آتے ہیں، کئی بندے ذاکر آتے ہیں بھائی جو بھی آخ سکتے ہیں، جنہوں نے وکھایا ہی علی صحابی گیا ہے انہوں نے حضرت علی کی بلا صحابی کی نظر نہیں دیکھنا، تھی لال رنگ کی اینک پا لو تو پچھوں ہرا دسے گا، لال پہ دسے گا، سبز پا لو گے تو سبز پہ دسے گا، وائٹ پاؤ گے بالکل سادہ تو سدھیاں شاواں دسن گیا، اصل جن نے حضرت علی رضی اللہ آخیا نا وہی اینک ٹھیک نہیں، اللہ دے بندے انہوں بخایا ہی ہے جدہ گیا، تو میرا خیال ہے کوئی غصے والی گل بھی نہیں، چونکہ وہ اینک ہی ایسی ہے، وہ شیشے ٹھیک کرنے کی لوڑ ہے، وہ شیشے ٹھیک کرنے کی لوڑ ہے۔ علامہ وحید الزمان لکھتے ہیں بڑا خوبصورت سوال اہل حدیث نے کیتا ہے تو آپ ہی جواب دیتا ہے، خدا دی قسم ایسے اہل حدیث ہو جان لڑائی مک جائے، حد ہو گئی، اس آخیا جب سارے صحابہ صحابہ ہیں علی ہی کی محبت ایمان کا پیمانہ کیا، سبحان اللہ بھائی گل ہو رہی ہے،
حضرت علی نو صحابی سمجھے اوندا جب سب صحابہ ہیں ہی صحابہ تو ایک حضرت علی ہی ایسے کیوں ہیں جن کی محبت ایمان کی نشانی ہے اور ان کا بغض منافقت کی علامت ہے وہ علی ہی کیوں ہے؟ انہاں کو جواب دین دینے وہ جواب میں اس حدیث چوں اس قرآن دی سائٹ دے لکھ کے رکھے وہ ارشاد فرماندے نے کہ حضرت علی میں چند خصوصیات ہیں چند خصوصیات وہ تساں پریشان نہیں ہونا پہلی خصوصیت وہ فرماندے نے پہلی بات تو یہ ہے کہ حضرت علی حضور کے چچا زاد بھائی ہیں پہلی گل تو کہ چچا دے بیٹے دوسرا پھر داماد ہے تیسری گل بھی حوصلے نہ سنی تھی نہیں شیعہ نہیں وہ فرماندے نے دراصل حضرت علی میں یہ انفرادیت ہے کہ وہ بچپن میں ایمان لائے اچھا جی وہ بچپن چ ایمان لیاؤن والی گل شیعہ برداشت نہیں کرتا کیونکہ ایمان لیاؤن دا ہوئے جڑا پہلے ایمان تو خالی ہوئے جڑا ایمان لیاؤن دا ہے پہلے ایمان تو نہیں ہوں دا پھر ایمان لیاؤن دا ہے ساڑھے والی گل نہیں لیکن انہوں نے گل ہے میں تو یہ بچ لطف پیدا کر لیا وہ فرماندے نے حضور صحابی بھی سمجھ کے فرماندے نے بچپن میں ایمان لائے بچپن میں ایمان لائے میرا پھر ان آگے سوال ہے اور دب ہے میں قرآن اگے رکھ کے ترلا کرنا چاہنا جے حضرت علی دے برابر کسے صحابی نو آکھنا ہی نا تے وہ صحابی دس جڑا بچپن چ ایمان لائے چلو جی کر لو بہت شکریہ سبحان اللہ یہ مطلب ہے جی حضرت علی بچپن وچ بھی ایمان لیاندا ہوئے تے پھر بھی ایمان دے اعتبار نال وی علی دا چوتھا نمبر نہیں بندا پہلا نمبر بندا اگلی گل لکھ دے پھر فرماندے نے کہ آئے ہائے اگلا جملہ بڑا کمال تہن پتہ ہے صحابی نبی پاک نال بڑی محبت کر دے ہاں جی بہت کر دے سر 14 صحابی بدر شہید ہوئے نبی دی محبت چ ہوئے 70 صحابہ احد شہید ہوئے نبی دی محبت چ بہت شکر 16 تو لے کے 20 دے درمیان تعداد خیبر شہدا دی صحابہ دی نبی دی محبت چ نبی نے محبت نہیں سر جنہ جانا قربان کیتیاں نے نبی نے محبت کر دے سر یہ گل وکری ہے جڑی لکھتے ہیں لیکن فرماندے نے حضرت علی وہ نہیں جو صرف نبی فرماندے نے حضرت علی وہ تھے جن سے رسول محبت کرتے تھے جن سے رسول محبت کرتے میں ایک جملے واسطے ساری تحریر پہ پڑھ لوں اگلی گل فرماندے نے کہ اگلی بات یہ ہے کہ حضرت علی نے پوری زندگی آپ کی مدد کی آپ کی مدد کی اور بڑی جاں بازی اور بہادری سے لڑے اور حضرت علی نے سخت کافروں کو مارا میں یہ جڑا کافر ہوں وہ کافر ہی ہوں لیکن جڑا سخت ہوں وہ جڑا سخت ہوں جی بندے آتے ہیں فلانا شیعہ ہے وہ آتا ہے وہ تو شیعہ ہے تو فلانا کٹر شیعہ ہے وہ جڑا کٹر شیعہ ہوں وہ سخت شیعہ ہوں وہ جڑا کٹر تو اڑا ہوں نا وہ کسی اہل سنن کے پیچھے بھی نماز شماز پڑھ جاتا ہے بڑا کٹر ہوں نا وہ آتا میں سنی بھی کئی کٹر ہوں جڑے مجلس والوں اج مجلس ہوئے تو وانڈے ٹر جانے ایک دن پہلے بھی میں اج اتھے ہی نہیں رہنا وہ کٹر سنی ہوں انہوں نے سخت آدھے یہ پھر چلو ساہیت سارے مسلمان حضرت علی نے کی لکھا نے کافروں کو مارا کہ سخت کافروں کو مارا ایتھے بھی میری گزارش ہے حضرت علی نے تو سر یار آپ لکھے بولا سخت کافر مارے نے تیری دے برابر وہ کر چھڑے نہیں جنہ نرم کافر بھی نہیں مارے مہربانی بہت اللہ دیا بندے مہربانی حضرت علی نے سخت کافروں کو شکریہ ہم سب اگلی بڑی کمال دی گل لکھی فرماندے نے اتنے اتنے سخت کافروں کو مارا کہ حضرت علی کی دشمنی میں اضافہ ہوتا گیا کیونکہ چھوٹے بندے تھے علی مارے ہی نہیں یہ حضرت علی دی کئی بڑی قبلہ معاف کرنا مجبوری بن جاتی سی
کئی بار تے لڑتے ہی انہوں نے سن جڑے سردار ہوں سن تے جنگے بدر تے ایسے بندے نو نبی پاک نے بھیجا جڑے انصار سن تین انصاری نوجوان سن وہ اگوں کافر کہن لگے کہ تسی واپس ہی ٹر جاؤ اسی کدی چھوٹے چھوٹے بندے نال لڑے ہی نہیں کسے نبی نو آکھو کسی آپ آوے یا کسے اپنے جیسے سردار نو بھیجے ایک بکری گل ہے مصطفیٰ نو پھر اپنے جیسا سردار آدھی نظر حضرت حمزہ نو بھیجیا حضرت عبیدہ ابن حارث نو بھیجیا یہ مطلب حضرت علی نے پھر اے سردار نے نا جی خیبر جی وہ بڑے بڑے لوگ سن جی وہ عام بندے نہ لڑتے ہی نہیں سن عام بندے تھلے انہیں بندے رکھے ہوں گے نے تمہیں پتہ بڑے بندے ہر بندے نے تو نہیں لڑتے انہیں بندے کو لڑتے یہ سردار بڑے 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 سن جنہیں زوم سی کہ اساں عام بندے نہ نہیں لڑنا وہ حضرت علی نہ لڑے نے تے مرے نے دشمنی حضرت علی دی پئی ہے اے جڑی گل وحید الزمان نے لکھی ہے میں پڑھن دا میرا حق ہے کہ اتنی حق دی گل پڑھنی چاہیے وہ فرماندے ہیں جو مسلمان ہے نا اس پہ علی کا احسان ہے کمال ہے بھائی مسلمان جنی دشمنی مولا علی مولا بھی ہر مسلمان تے علی دا ہن تا کہہ حدیث دی گل پہ سن دے ہو ہن ایک میں بھی عرض کراں کی فرماندے نے جو مسلمان ہے اس پہ علی کا تہاڈی کیا بات ہے جو مسلمان ہے اس پہ علی کا احسان ہے ہن حضرت علی دا فرمان پڑھ اتنا خوبصورت انتظام کیتا ہے شاہ صاحب نے کہ اتنی گرمی دے باوجود الحمدللہ بندے سکون نال بیٹھے نے اج اتنی انہاں ٹھنڈ باہر شاماں بنائی ہے اُدھو بہت ہی میں اندر بنا دے دل دے اندر دو ٹھنڈ پہ جائے فرمان اہل حدیث لکھتے نے جو مسلمان ہے اس پر علی کا احسان ہے یہ مطلب ہے مسلمان پر علی کا احسان ہے قرآن تو میرے ہاتھ میں اکھا نال پڑے حضرت علی نو کسے پوچھے یا علی بے غیرت کسے کہتے ہیں فرمایا جو احسان بھلا دے مسلمان پر حیدر کا احسان ہے اور بندے کو احسان فراموش نہیں ہونا چاہیے اسی لیے روز جا کر دعائیاں دیتے ہیں علی غیرت مندوں کا امام وہ بچارے ٹھیک ہے آخری گل انہوں نے لکھی ہے ضروری لکھی نے فرماندے نے ہر مسلمان ضروری جڑی شے ہوندی انہوں واجب بھی آتا واجب بھی ضروری نہیں ہوتا تے فرض بھی ضروری نہیں ہوتا شیعہ چ جڑی ضروری شے ہوگی انہوں واجب آتا اہل سنت چ انہوں فرض آتا ہوندی ہو ضروری نماز فرض یعنی واجب ہے یعنی ضروری ہاں دے تو کوئی اور شاید مثال دے دے چلو ٹھیک یہ ویسے بڑی ضروری ہے اس واسطے میں نماز فرض ہے نماز واجب ہے نماز ضروری اس ضروری دا ترجمہ پاویں تسی واجب کر لو تے پاویں فرض کر لو خدا دی قسم اہل حدیث لکھدا ہے دراصل مسلمانوں پر علی کی محبت ضروری ہے ہائے ہائے اب حضرت علی کی محبت ضروری ہے یہ دا مطلب جڑی میں گل کرنا چاہندا سو وچوں اے سی جڑی میں مثال شروع کیتی کہ حضرت علی دی دشمنی پی گئی ہے لڑ لڑ کے کفر وچ تے حضرت علی دی دشمنی سی حضرت علی دشمنی والے بندے سن بہت دشمنی سی میں حیران ہاں یہ دشمنی تے حضرت علی دی کفر نال سی اس واسطے کہ حضرت علی نے میں پنجابی سدھی کر چھڑا حضرت علی انہاں دے بندے مارے سن حضرت علی نے کافراں دے مشرکان دے تے یہودیاں دے بندے مارے سن جڑا مسلمان حضرت علی دا بغض رکھدا ہے تعلق ہے جنہوں علی مارے پھر حضرت علی نے تمہیں پتا ذاتی دشمنی تو کوئی لڑائی کیتی نہیں جدو لڑے نے مولا اللہ کی توحید واسطے لڑے نے پیغمبر کی نبوت واسطے لڑے نے قرآن کی عظمت واسطے لڑے نے حضرت علی علیہ السلام ساری زندگی صرف اسلام واسطے لڑے بغضِ علی آج بھی پایا جاتا ہے بندیاں دے اندر تھوڑا ہوئے یا بہتا ذرا کو بھی ہو سکتا ذرا کو جویں حضرت علی دی محبت بھی کئی بندیاں چ ذرا کو ہوندی
وہ جڑی ذرا ہوندی ہے نا تاں وی محبت ہی ہے. حضرت علی دی ذرا بھی ہوے تے محبت ہونی چاہیے، بغض ذرا نہیں ہونا چاہیے. تو نے گل دساں، اے جڑی ذرا نا دو چیزاں، ایک ہوندی ہے چینی، ذرا سی ڈالنا، ذرا سی چینی. وہ ذرا سی چینی ڈالیے تو بلا کے بندہ انداز اور ذرا کو اور نہیں میٹھا ہویا. کئی بندے اکا ہی ذرا کو پاشن کرنے والے ہیں، کی پہ کرنا میں تینوں ذرا آخیا. ہوں ذرا ہر بندے کا اپنا اپنا، ذرا ہر بندے کا اپنا اپنا ذرا. وہ ذرا کئی بیبیاں ذرا کو نمک آدی نے میں پایا تو وہ کوڑی ہو جاتی، انہوں کا ذرا ہی ایڈا ہوتا ہے. اچھا کئی کا ذرا ایڈا چھوٹا ہوتا ہے، پیو آدی نے میں ذرا کو نمک پایا پھر ہور پانا پہنتا ہے. یہ مطلب ذرا کا اندازہ ہر بندے کا اپنا اپنا ہے. لیکن چینی تو زہر چ فرق ہے، چینی ذرا کو ہوئے نا تو ہور پائیے تو پھر پوری ہوتی ہے، زہر اینا بھی ہوئے نا تو نقصان بہت بڑا کرتا ہے. علی دی محبت ذرا ہوئے نا تو ذرا بھی اپنا اثر اچھا رکھتی ہے، ذرا بغض ہوئے نا سیدھا جہنم میں چلے. ذرا محبت نو میں ذرا بیان کر، ذرا محبت نو میں بیان کر. یہ اج کل جڑا روڑا پیا نا جی حضرت علی دی فضیلت دا، تمہیں پتہ ہے فضیلت دا روڑا پیا، اور شیعہ چ نہیں وہ تفضیلی اہل سنت چ روڑا. اہل سنت وال جماعت ایک طبقہ ہے جن تفضیلی آتا ہے. یہ ذرا شیعہ نوجوان سن لیں، انہاں واسطے نرم گوشا رکھو. اہل سنت نے وہ تفضیلی نے، شکریہ قبلہ، انہاں واسطے نرم گوشا رکھو اپنے اندر. تفضیل آتے ہیں فضیلت، تفضیلی انہوں آتے ہیں جڑا حضرت علی ہر صحابی تو افضل بنا، انہوں آتے ہیں تفضیلی. ہیں وہ اہل سنت، تفضیلی شیعہ چ نہیں ہوتے. ساڈے تے فضیلت منن دا شک ہی کوئی نہیں، اساں تے اعلان کیتا ہے سپیکر کے منہ تر کے اشہد ان امیر المومنین امام المتقین علی ولی اللہ وصی رسول اللہ خلیفہ تو بلا فضل. اساں پیغمبر تو بعد خلیفہ منیا بلا فضل تے مولا علی نو، اللہ دا ولی منیا تے مولا علی نو، اپنا امام منیا تے مولا علی نو، مشکل کشا منیا، حاجت روا منیا حضرت علی نو منیا. ساڈا رولا کوئی نہیں، اسی تے سیدھا سیدھا شیعہ ہاں. وہ جڑے اہل سنت چ تفضیلی نے نہ بچارے، وہ میں ہر جگہ اج کل بیان کر رہا، انہوں نے بڑا اج کل بندیاں تنگ کیتا ہے. انہوں نے پہلا اور رافضی آتے ہیں، تو رافضی تو ہولی ہولی انہوں نے شیعہ آتے ہیں. وہ ترلے کرتے ہیں اسی شیعہ نہیں، وہ آتے ہیں تسی ہے. وہ بڑے اوکھے ہوئے ہیں. طارق جمیل صاحب دیوبندی نے انہیں صرف حضرت علی کو مولا آخیا، مولا علی، انہوں نے بندہ تفضیلی آخ، پھر انہوں نے شیعہ آخ. میں ایک انٹرویو انہوں نے دیکھا، انہوں نے کسی پوچھا بھی تمہیں لوگ بڑے بڑے الزام دے رہے ہیں، وہ ہنسے نے تھوڑا جہا تو مسکرا کے فرماتے ہیں کہ یار مجھے اپنے بندوں پر بھی دکھ ہے کہ کبھی مجھے تفضیلی وہ کہ رافضی کہتے ہیں، کبھی مجھے شیعہ کہتے ہیں، جبکہ ایسی بات نہیں، مجھے دکھ ہے. ویسے اگوں نے مجھے وہ شیعہ بھی کہتے ہیں تو کوئی بات نہیں، شیعہ بھی ہمارے بھائی ہیں. اگر وہ شیعہ کہتے ہیں تو شیعہ بھی ہمارے بھائی ہیں، لیکن مجھے اپنے بندوں پر دکھ ہے کہ کبھی رافضی کہتے ہیں کبھی شیعہ کہتے ہیں. انہوں نے کہا کیوں تو انہوں آدھے، وہ آدھے کچھ بھی نہیں، میں نے صرف سیرت کی کتابوں میں دیکھا تو نبی کے بیٹوں کا ذکر پایا، تو میں نے سوچا نبی کو راضی کرنے کے لیے کیا کافی نہیں جس کے بچوں کا ذکر کیا جائے وہ راضی ہو جائے، جس کے بچوں کا ذکر کیا جائے وہ راضی ہو جاتا ہے. تو میں رسول دے پتراں دا ذکر کیتا ہے، بندے مینوں رافضی آکھن لگ پئے نے، یا مولا نو علی نو مولا علی آکھیا، بندے مینوں رافضی تے شیعہ آکھن لگ پئے نے. اگلی گل بڑی کمال ہے، انہوں نے آکھیا، انہوں نے کہا پھر تسی پریشان نہیں؟ پھر میں کوئی پریشانی کی بات نہیں، یہ لوگوں کا معاملہ نہیں، میرے ایمان کا معاملہ ہے. لیکن یاسین قادری صاحب بھی پریشان نے، تے مفتی ہمدرد صاحب فضل، یہ بھی فضل نے لیکن وہ ہمدرد نے، یہ بھی ویسے ہمدرد نے، ایسی گھر کوئی نہیں، سارا درد ایک ہی ہے ساتھ. وہ بڑے پریشان نے تفضیلی، وہ تفضیل کینوں آدھے. وہ ذرا میں اپنے بچوں اج کل سمجھانا پیا، انہوں کا خیال رکھو، انہوں بندیاں کا جڑے حضرت علی تمام صحابہ تو افضل مند. اور ایک تو گل دساں، یہ صرف اس دور کی گل نہیں، علامہ اقبال بھی اہل سنت سن اور تفضیلی سن.
علامہ اقبال سر ڈاکٹر محمد اقبال اہل سنت سن اور تفضیلی سن. تفضیلی انہوں آتے ہیں جڑا حضرت ابو بکر نو صدیق اکبر منے، حضرت عمر نو فاروق اعظم منے، حضرت عثمان نو ذوالنورین منے. تے پھر انہوں پوچھا جائے کہ صحابہ جو افضل کون ہے، تے وہ آخے علی. تو سب توجہ نہیں کرنا. دیکھو جی ساڈے تے تے بہمے بھی ہوندے یا گستاخ نے، ہوں وہ بچارے اہل سنت نے، وہ صدیق اکبر بھی بنتے ہیں، اسے مسیطے جانے ہیں، وہ عمر فاروق کے بن کے نماز پڑھتے ہیں، ذوالنورین بھی حضرت عثمان کو منتے ہیں، تو نالے پھر تراویاں بھی پڑھتے ہیں. کوئی روڑا نہیں، پکے اہل سنت نے. انہوں نے بندے آتے ہیں ساری گل ٹھیک ہے، تو حضرت علی نبی تو بعد انہیں کیا وہ افضل نے، باقی صحابی افضل کوئی نہیں. میں ایک تفصیلی اہل سنت نے پوچھا، میں کہ یار تسی حضرت علی نو افضل قرار دیندے ہو، ساڈے کول تے اپنے دلائل نے، تہاڈے کول بھی کوئی دلیل ہے؟ او سگے جی ساڈے کول بھی ہے، ساڈی سنتا کوئی سانو کوئی آندا تسی رافضی ہو گیا، کوئی آندا تسی شیعہ ہو گیا، تے کئی بندے آندے نے تینو اندروں کوج ہو گیا ہے، کوج ہو گیا تینو، کوج ہو گیا. وہ آدھے نے سانو کچھ بھی نہیں ہو گیا، اسی ہلے سنت ہاں، سانو یہ ہولی ہولی تکو تک ہی نہ تکے تکے مار کے شیعہ کر چڑنا، کیونکہ تسی سانو کچھ نہ آنر دیں ہو تو وہ تو سارے تنگ آ گئے. میں انہوں پوچھا، میں کہ یار حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، تمہیں تسی حضرت علی افضل مانتے؟ انہوں نے جی افضل ماننے. تو میں کہ صدیق اکبر، وہ کہنے لگا حضرت ابو بکر نے، فاروق اعظم، کہنے لگا حضرت عمر نے، میں ذوالنورین غنی، انہوں نے کہا حضرت عثمان. تو میں کہا حضرت علی نو افضل کہڑے حساب نہ آدھے ہو؟ وہ سکا تو نہیں پتا. میں کہہ رہی تھی کی آدھے ہو؟ سان تو پتا ہے تھی کی آدھے ہو. وہ آتا یار اِسی حساب لانے ہاں، صحابہ کرام چ بھی حضرت علی نو شامل کیتا جائے، تو صحابی تے علی تو علاوہ ایک بھی نہیں جی نسل کا صدقہ حرام ہو. ایک صحابی بھی ایسا نہیں جی پتر تے بھی صدقہ حرام ہو، بیٹیاں تے بھی صدقہ حرام ہوئے، تے آج تک ہوئے تے قیامت تک حرام ہوئے. انہیں کہ یار وہ تے حضرت علی نے، وہ تے اور صحابی کوئی نہیں نا، باقی صحابہ با عزت نے، ٹھیک ہے. میں کہا یار تیری گل دا سواد پہ آؤں گا، ہور گل سنا. تمہیں پتا سواد آیا تو لوگ آتے ہیں اور پا گئے، پاویں کسی دودھ سوڈا تھوڑا بھی بنایا ہوئے، سواد آیا تو لوگ آتے ہیں ہو رہا ہے. میں کہا یار کوئی اور گل کر، تو بڑی سواد کی گل پہ کر. وہ سگلی گل کوئی کمال دی کیتی ہے، تہاڈے اگے ترنا تساں ذرا نا حوصلہ نہ سنو. چونکہ انہاں دے نزدیک حضور دیاں چار بیٹیاں، یار انہاں دے نزدیک کنیاں بیٹیاں؟ بہت شکریہ تسی مینوں نے برداشت کر، تہاڈی مہربانی، شکر ہے تسی مینوں اپنا سمجھ کے برداشت نہ کر. انہاں دے نزدیک کنیاں بیٹیاں حضور دیاں؟ چار. وہ کہن لگا یار اسی سوچنا ہے. میں ہاں دس یار توں سوچنا، بڑے سواد کی گل. وہ سکا یار میں سوچنا کہ جے حضرت علی دی اولاد تے صدقہ اس واسطے حرام ہے کہ انہوں کے گھر نبی دی بیٹی ہے، نبی دی بیٹی ہے، تو انہیں سارے نزدیک نبی دیا چار بیٹیاں نے، حضرت علی تے ایک بیٹی ہے، تو حضرت عثمان دو بیٹیاں نے سارے نزدیک. سارے نزدیک حضرت عثمان والے پیغمبر دیا چار بیٹیاں، تو دو بیٹیاں تا سن نور رہن گیا نا، دو نوروں والا، ایک فوت ہو گیا تو پھر ایک نبی نے بیٹیاں نے دیتی. وہ یار وہ پھر آتا ہے اسی حضرت علی افضل نہ آخیے تو کی آخیے؟ میں کیویں؟ وہ آتا جی نبی دی بیٹی کتنے کسی کے گھر ہوے تو وہ نسل تے صدقہ حرام ہوتا ہے، تو جہد دو نے وہ نسل تے صدقہ حرام کیوں؟ وہ کہنے لگا مولا علی دی شان ہی بکری. میں کوئی ایک اور کلاس دے، میں ایک کلاس اور پا یار میں سواد پیا ہوں. اگلا گلاس تو ہمیں پیار میں جاؤں، بڑا خوبصورت شربت دا خوشبو والا شربت، وہ گلاس پہ وہ سکھا. نبی پاک نے ایک بچہ پالیا سی صحابی زید، وہ نام سی، نبی پاک دے گھر پلیا، نبی وہ شادی کی تھی، شادی دی رہ نہ آئی، طلاق ہو گئی. وہ زوجہ نال پیغمبر اعظم نے اپنی زوجیت چلی لیا، وہ ام المومنین بن گئی، تو عرب وچ رولا پی گیا، تو سرکار نے اپنے پتر کو طلاق دعا کے تو اپنے نال شادی کر لیے. اللہ فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم، چپ رہو جب محمد کسی کا پیو ہی نہیں نو کے نہ بن گئی سی. شکریہ کے بلا ہے پر پر ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں.
کسی صحابی دے بیٹے نو اپنا بیٹا مطلب علامہ اقبال بھی جدہ ہی ہوں سا شیر پڑھا علامہ اقبال ٹرالیاں بندے شیر اپنا لکھ دیں علامہ اقبال لکھ پڑھے لکھے بندے بیٹھے ہو ایک فراز حسین بادشاہ ایک احمد فراز کی نا سنت احمد فراز تے ایک علامہ اقبال ایڈے مظلوم نے ایڈے ڈنگے سیدھے شعر نیٹ تے آتے ہیں تھلے لکھا ہوتا علامہ اقبال میں نہ جی تو انج دے لکھتا سی تو کوئی نہیں سی علامہ اقبال اپنے کو لکھ علامہ اقبال نے ایک شعر لکھا بانگے دراج زہد اور رندی زہد اور رندی وہ علامہ اقبال کو سمجھنے واسطے تو سکول جانا پہ ہاں غالب نوں تے علامہ اقبال نوں سمجھن واسطے سکول جانا پیندا ہے ورنہ کوئی سمجھ نہیں آتی بھی آند کی نے علامہ اقبال فرماندے نے میرے ایک ہمسائے نوں ایک مولوی صاحب پوچھن لگے علامہ اقبال تیرے گوانڈ ہوندا ہے کیسا بندہ ہے اس آخیا بھی تساں کیسا سنے ہیں انہوں نے کہا میں تے انج سنیا انج سنیا انج سنیا وہ جو انہیں سنے ہیں نا علامہ اقبال اپنے قلم نال لکھتے وہ فرماندے نے کوئی مولوی صاحب آندے نے میں کوئی گل سنی کیڑی انہاں فرمایا ہے اس کی طبیعت میں تشیع بھی ذرا سا میرا خیال ہے تشیع سلیس کر پکڑا بہت شکریہ آباد مار صاحب کی بلا فرماتے ہیں ہے اس کی طبیعت میں تشیع بھی ذرا سا یہ ترجمہ کرا بچے سننا نوجوان اے بچے تمہیں دھیان میں سننا ہے اے ستویں اٹھویں دسویں بیٹھے ہے اس کی طبیعت میں تشیع بھی ذرا سا وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک صاحب لایا ہے کہ علامہ اقبال کی طبیعت میں نا تھوڑی تھوڑی شیعت پائی جاتی ہے ذرا سا ہے اس کی طبیعت میں تشیع بھی ذرا سا انہوں نے کیا وہ کیویں انہوں نے کہا تفضیل علی ہم نے سنی اس کی زبانی ہم نے علامہ اقبال کی اپنی زبان سے سنا ہے کہ وہ ہر صحابی سے حضرت علی کو افضل مانتا ہے تفضیل علی ہم نے سنی اس کی زبانی ہے اس کی طبیعت میں تشیع بھی ذرا سا میں تم دسیا نا ذرا سا میں ایک تھا مجلس پڑھنے گیا پڑھنا میں سی جی ایک ذاکر صاحب مہربان جس میں ٹھیک ہو وہ مینو کہنے لگے بسم اللہ سب تشریف فرما ہو گئے بڑا اچھا ہو گیا ہوں میں پڑھنا ذرا سا میں ہوں ذرا سا پڑھنا ہوں ذرا سا مینو پتا رہا میں کتنا پڑھنا وہ مینو ذاکر صاحب آخر لگے کہ میں ذرا سا پڑھ لوں میں پڑھ لوں میری طبیعت خراب ہے وہ جیوں کھلوتے ہو چھڈن پھر میں انہوں نے آخا ذرا سا ہر بندے کا ذرا سا اپنا ہو کئی بندے آتے ہیں مینو ذرا کو موٹر سائیکل دیں وہ دو اگر لب دیں ذرا ایسے ایسے تمہوں کئی دوست یاد ہونے تھے اپنے دوست یاد ہونے ہیں کئی بندے آتے ہیں مینو یار ذرا کو بھوک لگی ہے پورا ڈونگا لوت لیں گے تو دوجا آن کا انتظار کر دیں تو بھوک کی نہیں کوئی خیر ہوئے تھوڑی ہوں علامہ اقبال کے ذرا کا میں حساب لان لگا کہ ہے اس کی طبیعت میں تشیع بھی ذرا سا یہ مطلب ہے جو بندہ حضرت علی کو صحابہ سے افضل مانتا ہے اور پورا بھی سنی ہو تو اس میں تشیع ہے ذرا سا مہربانی مہربانی علامہ اقبال دے بقول اس میں تشیع ہے ذرا سا تو سا ایک مہربانی کرنی ہے چونکہ علاقہ ایسا ہے امامیہ کالونی اور مرید کے داؤ کے اور تو آڈا پنڈ کیڑا ہاں پٹھیاں والا گویا یقین کرو پٹھیاں والا تو پھر الحمدللہ آزاداری دے پرانے مرکز تسی بندے بیٹھے ہو اگر محرم وچ کوئی بندہ آ جائے مجلس وچ چٹے کپڑے پا کے میں تو آڈے کے ترلا کرنا تسا اگے ویکھیا نہ ہوئے سر تو دے پگ ہوئے تے مصائب شروع ہوئے بندے منہ دا ماتم کر دیو تے پگ بھی سر تو نہ لائے اونوں کود کے نہیں پڑھو
تین شرم نہیں آئی، تین حیا نہیں، تو کتنے آ گیا؟ محرم ہے، سر تو پگ لاؤ، مہربانی کرو، وہ شیعہ نہیں، اس میں تشیع ہے ذرا سا، جڑا مجن سے امام حسین جا کے بہ گیا یار، وہ آ کے بہ گیا نا، اس میں تشیع ہے ذرا سا، انہوں برداشت کرنا. میں تو انہوں پکی گل دسا، میرے کو بڑے بانی بیٹھے نے کبلا پٹی صاحب، رانا صاحب، تو اج 40 دیگا پکا دے، 40 دیگا مثلا اپنے مجلس سے، ایک بندہ 2 کلو چاول تو سویرے آ کے دینا ہے، پیا بچ نیاز دے پا لیا جی، انہوں مزاق نہیں کرنا. تو ہے صدقے جاوا، تو 40 دیگا نالو 2 کلو وزنی نے کیوں تشیع ہے ذرا سا یار، او دے ذہن چ ذرا سا اہل بیت دی محبت ہے، انہوں ودھان دی کوشش کرنی ہے یا نفرت راہ باہر کرنا جی؟ مہربانی فرماؤ اج ذرا سا. تمہیں ایک گل دسا، میں مصائب کی گل نہیں کرنے لگا، حضرت ہور نے امام حسین دے کٹ دے چبو چت پایا، امام فرمایا تیری ماں تیرے غم میں روئے، کہنے لگا تسا تے میری ماں دا نام لے لیا اینے بندے اچ، میں کی کراں، میرا وضو کوئی نہیں تے تہاڈی والدہ دا نام بغیر وضو تو رہنا نہیں چاہندا. شبیر پلٹ کے جناب زینب نو آکھیا اے آج نہیں تو کل آ جائے گا تشیع ہے ذرا سا. سبزی فروش سی، وہ مجلس کدھر ہوتی سی محرم چ روز، وہ پہلے ٹائم سبزی بیچتا بیچتا اتنے آ جاتا سی، کھلار کے مجلس ہو کے تک پھر شام تک بعد چیری لا سی، شیعہ نہیں سی، مزدور سی، تو وہ تو کھلو کے نا ادھر بیچدیا بیچدیا بیچدے بیچدیا وہ سور سور نہ ادھر آ جاتا نال کھلارنا سائیکل، تو جی وہ لے گیا اس دوران یہ تو ٹھیک ہے، ورنہ مائلس ہوں گے گھنٹہ کو مائلس ہوں گی، وہ تو پھر اگے سائیکل توڑ لیا. وہ میں محسوس کیا بھی یہ بندہ بچارا مزدور ہے، تو مزدوری بھی نہیں چھڑتا، مائلس بھی آتا ہے روزانہ آتا سا، میں ایک بندے مگر لایا، میں کہ پوچھیں جی کوئی مدد کی ضرورت ہوگی تو چلو بچارا، میں بڑا ترس آیا بھائی، سبزی تمہیں پتا ہے کچھ خراب ہو جاتی ہے، چن کے بندے لے لیں، بڑا مشکل کام ہوتا ہے، تو پھر بچوں کچھ ہی بچتی ہے. وہ پتا تو لگا بھی وہ آتا میں اہل سنت ہاں، تو مجلس تے دل کردہ سنا، بس مجلس سنن تے دل کردہ، وہ چونکہ دل کردہ تو میں نا بہانے بہانے نہ اتنے آ کے خراب دینا، یہ بھی مینوں کوئی نہیں آتا بھی تھی ہے، کیونکہ میں سبزی بیچنا، میں جتنے مرضی کھلو کے بیچا، ہو سکتا ہے بچوں باہروں میں سبزی بیچنے آیا ہونا، اندروں میں مجلس سننا آیا ہونا، مہے دی قدر کرو تشیع ہے ذرا سا. پڑھے جا واقعات ایسے نے، ہوں علامہ اقبال دا ذرا سا پڑھا، علامہ اقبال، ایک بندہ علامہ اقبال نو آتا بھی تھی سواد والے بندے نہیں، وہ آتا کیوں؟ اس آخیا بھی آخر بندے کا کوئی عقیدہ بھی ہوتا، تو عقیدہ علامہ اقبال فرماندے نے شاباش تیرے جمن تے تو مینوں بد عقیدہ سمجھ، وہ سکھا اتنے اہل حدیث بیٹھے ہوں نے تیرے کو، وہ بھی ہستے ہوں نے تو راضی اٹھ کے جاندے، اتوں شیعہ آ جاندے، وہ بھی بیٹھے ہوں راضی ہو کے جاندے، اتوں سنی آ جاندے بیٹھے راضی ہو کے جاندے، عیسائی آ جاندے وہ بھی راضی ہو کے جاندے، حکیم آ جاندے، حلوائی آ جاندے نا حلوائی، علامہ اقبال ایسے بندے سن کہ حلوائی جڑا حلوا بناندے نے یا مٹھائیاں بناندے نے انہاں تے وی بحث کردے سن، یہ کیویں بنتی ہے تو یہ کیویں بنتی، علم و فلسفے کے ماہر سن، بڑے قابل بندے سن، وہ سکے سارے راضی کر سکے، میں تینوں اج مذہب پوچھ کے جانا ہے، وہ سکے دسیا تو ہے تشیع ہے ذرا سا، میں جو ایسے سننا تھا تو تم کہ مذہب پوچھنا ہے، کہنے لگا مذہب میں ضرور پوچھنا ہے، تنگ آ کے فرما تیرے کیا پوچھتے ہو، مذہب اقبال بندہ حقیر بوترا بھی ہے، آباد رہو جناب آباد. میرے محترم سامعین ہوں میں ذرا سا پڑھا، کنہ کسی وہ شیت کنہیں کسی ذرا سا پڑھا، فرماندے نے آز یک نسبت عیسیٰ حضرت مریم، آز مریم آز یک نسبت عیسیٰ عزیز، آز سے نسبت حضرت زہرا عزیز. مہربانی کے بنا جڑا ذرا سا اینا ہوئے کمال ہے بھائی. میں تو قبلہ اپنی پوری شیعت نو یوں دے برابر نہیں پا سمجھتا، او دے ذرا سا سی آندا کی آندا از یک نسبت مریم، از یک نسبت عیسیٰ عزیز، مریم ایک نسبت سے،
مرتبہ اور عظمت رکھتی ہے کہ وہ عیسیٰ کی ماں ہے. بس آج سے نسبت حضرت زہرا علی زہرا کے پاس تین عہدے ایسے ہیں جس کی وجہ سے مریم سے بھی بلند ہے. پڑھا ترے ذرا سا یہ دھیان رکھنا جی تشیع ہے. ذرا سا اور ذرا سا کی ایڈا ذرا سا ایڈا ذرا سا فرما دینے دکھ ترے ہاں رحمت للعالمین امام اولی و آخری وہ اس کی بیٹی ہے جو رحمت للعالمین ہے. اول لوگوں کا بھی امام ہے اور آخر لوگوں کا بھی امام ہے وہ اس کی بیٹی ہے. اگوں پتہ نہیں علامہ اقبال قرآن دی کنی تشریح جانتا سی. حضرت اگوں دس دس شوہر بیوی کی تھی مریم تو کسی دی بیوی بننا نصیب ہی نہیں ہوا. ایک کی بیوی ہے ہاتھو بھی نہ علی آخیا نہ ابن ابو طالب آخ ہے نہ ابو الحسن آخ ہے بڑے ہلکا بات نے میرے مولا دے علامہ اقبال سی تشیع سی ذرا سا فرماند نے بانوے تاج دار ہر ادا. سبحان اللہ اے حل ادا ایک جی باقاعدہ حل ادا سورت پوری حل ادا علی الانسان حین من دہر یہ لم یکن شیئا مذکورا. سورہ انسان بھی انہوں اندرے سورہ دہر بھی انہوں اندرے سورہ حل ادا بھی انہوں اندرے. علامہ اقبال فرماتے ہیں وہ تو کسی کی بیوی نہیں بنی لیکن وہ بطول بانوے تاجدار حل ادا تو اس کی زوجہ ہے جس کے ماتھے پہ حل ادا کا تاج ہے. مرتضی مشکل کشا شیر خدا جو مرتضی بھی ہے مشکل کشا بھی ہے شیر خدا بھی ہے. فرماتے ہیں تیسری نسبت کیا ہوا جو تو مریم کی ماں ہے. مادر عام مرکز پرکار عشق مادر آقا فنا سالار عشق. فرماتے ہیں اس کے دو بیٹے ہیں ایک وہ ہے جس کے گرد کائنات کے عاشق طواف کرتے ہیں. مادرِ ہاں مرکزِ پرکارِ عشق مادرِ ہاں قافلہ سالارِ عشق. ایک وہ ہے بیٹا اس کا جو عشق کے قافلے کا سالار ہے اور ایک تو وہ ہے جس کے گرد کائنات کا عشق طواف کرتا ہے. ذرا سا ہائے ہائے بہت شکریہ بڑے باریک ہوتے بیٹھے ہو یار تشیع ہے ذرا سا تو فرماندے کی ہے. فرماندے نے رشتہ آئین حق زنجیر پاس فرمانے جناب محمد مصطفیٰ. فرماندے نے مصطفیٰ کا فرمان کا مجھے پاس ہے اور اسلام میرے پاؤں کی زنجیر بن گیا ہے وگرنا تم کیا کرتے. فرماندے نے وگرنا پھر میں کیا کرتا. فرماندے نے وگرنا گرتے تربتش گردی تمہیں سجدہ ہاں برخا گئے اوباشی تمہیں. اگر مجھے پاؤں کی زنجیر دین نہ بنتا مصطفیٰ نہ روکے میں صرف بطول کی قبر کے طواف کروں اسی کی خاک میں سجدہ. وگرنا گردے تربتش گردی تمہیں سجدہ ہاں برخا گئے اوباشی تمہیں. حد ہو گئی ہے ایسے اہل سنت تو جدہ تشیع ہے ذرا سا آندھا میرا دل کردہ بطول دی قبر دے طواف کرا تو جے سجدہ کرا تو زہرہ دی قبر دی مٹی دکھا تو آڈی چونکہ ہائے بلند ہوئی تو میرا خیال ہے کہ میں علامہ اقبال دا ایک اور نظریہ پڑھ دے. علامہ اقبال فرما دے نے افسوس ایسے ہیں مسلمانہ تھے جڑے آندھے نے کہ حسین حکومت دی خاطر نکلے سا تو سلطنت دی جنگ سی یزید کو حکومت لینا چاہتے سن سامان سفر دی گل کیتی نے. ایک شعر میں پورا نہیں آ رہا کسی کو سناواں گا لیکن پکی گل پہ کرنا علامہ اقبال نے گل کیتی مطلب ترجمہ کر دینا. فرماندے نے جنہ لوگوں نے شک کے نا کہ حسین علیہ السلام یزید کو تخت کھون تے سلطنت کھون واسطے نکلے سن وہ آندا صرف حسین نو ٹردا ویکھو. کمال ہے اتنا فضلی گل کیتی علامہ اقبال نے. وہ فرماندے نے افسوس ہونا بندیاں دے وے شبیر نو مدینے ٹر دیا بھی نہیں ویکھیا جڑے حکومتاں لین جاندے نے او پہنا نال لے جاندے. صدقے جاواں جڑے سلطنتاں واسطے لڑدے نے او تیاں نال کھڑدے. اسے کہ کم از کم لوگاں نو حیا کرنا چاہیدا ہے. شبیر تیاں لے کے نکلے شبیر پہنا لے کے نکلے. میرے عزیز دوستو
یہ تھوڑی ہائے بھی آئی آنسو بھی تھوڑے تار آئے. یہ دین کی خاطر حضرت علی نے دشمنی اینی مل لئی ہے, اینی مل لئی ہے. نبی دی زندگی چ غیر مسلم علی نال لڑے نے تے نبی تو بعد مسلمان حضرت علی نال لڑے نے. ایک مینوں دکھ ہے جدوں تک کافر حضرت علی نال لڑے نے نا علی دیاں تیاں پریشان نے. یہودی میرے مولا علی نال لڑے نے, خدا دی قسم میرے مولا دیاں تیاں پریشان نے. اے مسلماناں دے جنہاں دے اندر بغضے علی سی نا انہاں صرف علی دے پتراں نوں نہیں ستایا, انہاں میرے مولا علی دیاں تیاں نوں ستایا. یہ دکھ دی گل نہیں بندے آندے نے فلانا بنا بڑا سخت مصائب پڑھدا, مینوں نرم مصائب کدھروں ملے ہی نہیں. مصائب بھی نرم ہوندے نے, زہرا دی تھی تے کوئی مصیبت آئی ہوئے تے وہ نرم ہے. پتہ گل کی یہ مصیبت نہ مصائب اسی پڑھنے, ہر بندہ اپنا ایک مزاج ہے, یہ ایک طریقہ کار ہونا چاہیے. ضرباں لگ جانیاں, نیزے تیر تلوار کسی دے پتر دے سر چوں خون وگے نا انہوں لوگ اور طرح وہد رہے. اور کوئی بندہ لنگتا ہو تو سر چ خون وگتا ہو پتر نوجوان کسی کا ہوگی وہ تو لوگ ایک بار توجہ کر دیں کی گل ہوئی, لیکن کوئی اچمبے کی گل نہیں سمجھتے. وہ سمجھتے کہ موٹر سائیکل تو ڈگ پیا ہوگا یا کتنے اتنے ایسا ایسا ہور بھی چیزاں کئی ذہن چاہیے تو بندے آدھے کی گل ہوئی ہے کچھ نہیں خیر ہے کوئی لڑائی ہوئی ہے آپ کو جھگڑا جہا ہوا سی ختم ہو گیا یا وغیرہ وغیرہ. وہ لوگ اپنا معمول کا کام کرتے رہتے ہیں کسی کی تھی انج لنگے جیسے سر جو خون وگتا ہوگی لوگ گل چھڑتے ہی نہیں. لوگ آدھے وہ گل پوچھو گل کی ہوئی ہے کہ سر دا خون کوئی بندہ برداشت نہیں کرتا. اسی روندے ہاں دنیا جو قبر ہے جو جڑا ہے کربلا تو لے کے شام تک زہرا دیاں تیاں آج نہیں ہیں. کسے نوں ٹینشن ہی نہیں ہوئی انہاں نوں کہنے والے. میں ایکو گل کرنا تے تہاڈے کولوں اجازت لینا ہو گئی ہے مجلس ساڈی مجلس دے مصائب دے چند جملے ہوندے وہ تہاڈے تک پہنچ گئے. دنیا جان دیاں تیاں جنیاں بھی اوکھیاں ہون تے جنیاں بھی تھکیاں ہون پیکے آ کے انہاں دا ساہ نکل جائے. اے جڑا فیروز والے فیروز والے فیروز والے دتی کراچیوں سفر کر دی آوے جڑے والے اڈے تے اترے گی نا تے پتراں تیاں نوں آکھے گی تھکیواں لے گیا میرا بڑے خوش ہو گیا. ادھر تے نانکے کا گھر آ گیا یہ مطلب سارے جان دیا تیاں جنیاں بھی تھکیاں ہون ایک دا سکول ویکھ کے بورڈ ویکھ کے مسجد دا مینار ویکھ کے اڈا ویکھ کے اڈا اجے گھر آ گئے وہ آدھی میرا تھکے میں لے گئے نے. میں حیران ہو گیا شام دی تھکی جب مدینے آئی ہے تھکے میں لینے چاہیے سن. یہ مدینہ وہ شہر ہے جتھے بی بی دے نانکے بھی اتھے نے یار بی بی دے دادکے بھی اتھے نے. آباد رہو یار نانکے بھی بی بی دے مدینے تے دادکے بھی مدینے لمبی چوڑی تے کتنا رشتہ داری نہیں سی ساری اتھے سی. میں حیران ہویا کہ جتھے آ کے تھکے میں لینے سن جتھے آ ستون ہے نا جتھے آ پکھا پہ چل دے انی دور پیغمبر دی قبر سی ایتھے بی بی سی ایتھے کھلوتی بی بی زمین تے ڈگ پئی تے منہ چ کے لف لفظ نکلیا نانا میں تھک گئی ہاں. ایک دعا کر لیے میرا خیال تھوڑی ہائے چ دعا کر جن دکھی ہو دعا کرو جدو پیکے آوے نا دکھی تھی انہوں ماپے جیوندے مل گئے
بابا مل جائے بابا جان، امی مل پائے چاچا مل جائے، انہوں کوئی بھرا ملے زندہ ملے، قبراں نال گلاں کرنیاں اوکھی، قبراں نال گل تساں کدی ویکھیا ہونا بندے ٹکی قبراں تے جا کے گلاں کر، اوتے نانے دی قبر ہے میں حیران ہویا، جیڑی بی بی نو کوفے دے بازار نہ تھکا سکے، محمد نو بستر ہی نہیں ملیا، آلے اطہار نو بستر نہیں ملیا، زمین تے بالکل زمین تے سوندے رہنے۔ اگلی گل میں اگ لگی سی تے نلائن مبارک ہر بی بی تے سڑ گئے سن، کربلا دی اگ وچ، کربلا تو لے کے شام دے زندان تک ننگی پیری زہرا دی ہتھیاں تے پہنچ، کربلا چ کوئی بندہ ثابت نہیں کر سکتا کہ بی بی، اچھا گل تو سوچ، جدا بھرا قتل ہو جائے، وہ بی بی دفن کر کے جدو لوگ آتے ہیں بوے تے کھلوتی رہی، واپس آدھے ایک گل پوچھتی، میرے ویر دا گھر سونا بنا، تھلے تلائی بنی سی، تھلے مسالہ بنا سی، میرے ویر دے کنک دا دانا ہوتا سی نا بستر تے، کہتا سی میرے ساری رات نہیں ہوئی، لوگ پیار دیں لوگ عزت کرتے ہیں، پھر بیبیاں سراں پیچھے رکھ دیا نے بٹھا دیا نے، پھر رات نو نا اگر دیگر ویلے دفن ہو گئے تو رات نو آدیا نے مہربانی کر تینوں اسے ویر دا سی واسطہ دینا چاہ دی ایک پیالے پہ تکے نہ کھو دیں تک کچھ نہ کچھ کھا دیں، رونا ہی تو رو گی تو کھاویں گی تو بچے گی تو رو گی، تو کچھ نہ کچھ بہانے نال کھواندے نے، پیچھے تکیے رکھتے ہیں، بیبیاں کٹدیا نے، ساریاں واری واری پوچھتی ہیں بھن کا کی حال، ویر تو ٹر گیا ہے بھن کا کی حال ہے، یہ جس رات ایک ویر قتل ہو گیا، جس رات بیبیاں نرم بستر دے پا کے دکے کچھ کھوانے نا، نو ویر دیا لاشاں پہ سن تو بیبی ساری رات بیبی سویرے کسی نے آخیا ہو میں تھک پی ہوں تو میں بج لگا، چھوٹی بی بی نو دفن کر کے نہ تھکی، حیران ہو گیا کربلا تک آئی تے نہ تھکی، آخری جملہ اوتھے نانے دی قبر سی تے ایتھے ڈگ کے آندی ہے میرے پیکے او میں تھک پئی جے، حضرت فضا نال ہی کھڑے ہو گئے تے فرماتے نے زہرا دتی میں تینوں تھک دیا کوفے چ نہیں ویکھیا جتھے تھکنا سی میں شام چ نہیں ویکھیا، پیکے آ کے تے تھکے ہوئے رہ جاندے نے، فرماتے نے اما میں ایک گل نانے نو دسنی کہ میں پیکے آ کے کیوں تھکی ہاں، تو میرے نانے دی قبر تک جان دے، میں کیا قبر نال گلاں اوکھی ہو گئی، میں آخری گل کر رہا ہوں، بی بی پاک فرماندے نے آؤ تو میں لے جانی ہاں، ایتھے میں دکھ دی گل دساں، ایک کربلا چ جدوں نیزہ وجہ نا جی دنا چادر اتری ہے تے پھر امام حسین دی لاش تے تمہیں پتہ بی بی نو مارتے رہے بڑی دیر تک، جنی دیر تک بی بی ویر نہ گلاں کرتی رہی لوگ مارتے رہے نا، خون نہ چولا سارا رنگین سی نا، خدا دی قسم اس واقعے تو بعد بی بی پاک ملکہ شام اٹھنے بھی فضا دے ہاتھ بڑھ کے سار پہنے بھی فضا دے ہاتھ بڑھ کے سار، بی بی فضا کیا بی بی میں تنو لے کے نانے دی قبر تک رہا نہیں ہوں، بی بی فرمایا اما اور پیشا ہو جا اور میرا دے میرے اپنے گیا دے معاملہ ہے، بی بی فضا حکم سن کے نال کھلو گئے، ایتھوں لے کے قبر رسول تک بی بی اج گئی ہے جویں شبیر علی اکبر دی لاش تے گئے، کدی وی نہ رولو کسے کام، بی بی ہتھاں نال تے پیراں نال ٹر دے جدوں نانے دی قبر تے گئے نے، دساں کی آکھیا کہ میں کیوں تھکی، آخری جملہ صرف آخری جملہ، نانے دی قبر تے ہاتھ رکھ کے تو تے بی بی نے دو تین بیان کیتے، او میں سنا دینا، بی بی فرمایا نانا تیری امت دے ظلم میں تھکا نہیں سکے، ہائے ہائے کربلا سارا دن میں لاشاں کٹھیاں کروائیاں نے تے تیری تی نہیں تھکی،
تو میں نے پہلے دن چک کے آخیا سی زین اب ایک پیو دی زینت ہے، میں علی جیسے بہادر پیو دی زینت ہوں، میں کربلا ویکھیے تے علی دے حوصلے نال، میں کربلا چ نکلی ہاں تے پیو دے حوصلے نال، میں ویراں دے سر تھلے کھلو کے خطبہ دتے نے تے پیو دے حوصلے نال، میں یزید دے سامنے کھلو کے توحید پڑھی ہے تے پیو دے حوصلے نال، نانا میں انج خطبہ دتے نے، میرے لہجے چ بھی تھکاوٹ نہیں آئی۔ کوفہ چ تے نانا جدوں میں خطبہ پی دیندی سا ایک نبی نا آندا سی علی بول رہے، انج کر کے میں حوصلے نال گزری ہاں، ایتھے آ کے کیوں تھکی ہاں؟ دربار میں نہ تھکا سکے، اب تیری قبر تو 10-12 گز دے فاصلے تے مینو سکے پیو دے پتر نے پوچھا الحمدللہ